But the time
ہے سارے جہانوں میں جلوہ نما اس حد کے سوا دوسرا کون ہے جو ہے سارے جہانوں میں جلوہ نما اس حد کے سوا دوسرا سب کا داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو تیرے مردوں کا تیرے سوا کون ہے انبیاء گرگے سجدے میں سب نے یہی عرض کی تو نہیں ہے تو مشکل کشا کون ہے گرگے سجدے میں سب نے یہی عرض کی تو نہیں ہے تو مشکل کشا کون ہے سب کا داتا ہے تو سب کو دیتا ہے تو تیرے مردوں کا تیرے سوا کون ہے پیر نصیر الدین صاحب رحمت اللہ علیہ نے اتنا خوبصورت کلام لکھا ہے یہ کافی لمبی ہے تین اشعار کیونکہ وقت بہت کم ہے لکھتے ہیں نصیر تو اس کو فضل باری سمجھ ہے نصیر تو اس کو فضل باری سمجھ ورنہ تیری طرف دیکھتا کون ہے نصیر تو اس کو فضل باری سمجھ ورنہ تیری طرف دیکھتا کون ہے سب کا داتا ہے تو